السلام علیکم۔ بارش کا نیا مغربی نظام اثر انداز ہونے جا رہا ہے۔ آج دیر رات سے اتوار کی صبح تک امید ہے کہ پنجاب کے تمام علاقوں میں بارش دیکھنے کو ملے گی۔ جو سسٹم کا زیادہ اثر ہوگا وہ پنجاب کے شمالی علاقوں میں، وسطی اور شمالی علاقوں میں زیادہ دیکھنے کو ملے گا۔ ان علاقوں میں بعض مقامات پر 100 ملی میٹر سے مجموعی طور پر زیادہ بارش ریکارڈ ہو سکتی ہے، جبکہ وسطی اور جنوبی علاقوں میں بھی 25 سے 50 ملی میٹر تک بارش کی بوندیں گر سکتی ہیں۔ اگر بات کی جائے شمالی علاقوں کی تو ان علاقوں میں کافی اچھے تھنڈر سیل تشکیل پانے کی وجہ سے یالہ باری بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ پنڈی کھیب، خوشاب، کلر کہار، میاں والے، اٹک، راولپنڈی، اسلام آباد، جہلم، سیالکوٹ، ناروال، شکر گڑھ، لاہور، شیخو پورہ، قصور۔ اگر بات کی جائے آس پاس کے علاقوں کی تو ان علاقوں میں بھی تیز سے موسلادھار بارشوں کے امکانات موجود ہیں اور شدید موسمی صورتحال کا سامنا بھی ان علاقوں میں کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر بات کی جائے مشرقی پٹی کی تو مشرقی پٹی پر کافی گہرے تھنڈر سیل تشکیل پائیں گے، تو ان علاقوں میں بھی اگلے 24 سے 36 گھنٹوں یعنی کل دیر رات تک ان علاقوں میں بھی کافی گہرے بادل بن سکتے ہیں اور تھنڈر سیل تشکیل پا سکتے ہیں، جس میں فیصل آباد، سہیوال، اکاڑا، پاک پتن، بہاول نگر، بہاولپور، بہاڑی، لودھرا کے علاقے شامل ہیں۔ ان علاقوں میں بھی یالہ باری کے امکانات موجود رہیں گے۔ ملتان، مظفر گڑھ، جھنگ، 18 ہزاری، خانے وال، اسی طرح اگر بات کی جائے لیا، ڈیرہ غازی خان، جام پور، راجن پور، اسی طرح رحیم یار خان کے علاقے شامل ہیں، تو ان علاقوں میں بھی تیز بارش کے امکانات موجود ہیں۔ اگر بات کی جائے وسطی پنجاب کے زیادہ تر علاقوں کی تو جس میں جنگ، چنیوٹ، سمندری کے علاقے شامل ہیں، بھکر، نورپور، تھل، رنگ پور، بھگور، کندیاں، جنڈ بسال کے علاقے شامل ہیں۔ ان علاقوں میں بھی اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران شدید بارش کا امکان موجود ہے۔ اگر بات کی جائے سسٹم کے انخلا کی یعنی نکلنے کی تو کل امید ہے کہ کل شام تک جنوبی پنجاب سے سسٹم کافی حد تک نکل جائے گا، کمزور ہو جائے گا، لیکن شمالی اور وسطی علاقوں میں یہ سسٹم اتوار تک رہنے کا امکان ہے۔ جمعرات اور جمعہ کے دن اور ہفتہ کے دن جو شمالی علاقے جاتے ہیں ان علاقوں میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہے گا۔